السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا وما اصل الاصول اقل الاصول محمد
ہمارے اس جلسے کا عنوان ہے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. حاضرين، جلسة ہم ہیں کہ اپنی تعریف میں
سبحان اللہ کہتے ہیں. مجھے کیا ہے کہ ہم کو اپنے آپ سے اتنی محبت نہیں جتنی محمد مصطفیٰ سے محبت ہے. ہماری جان سے ہم اتنا اتنی محبت نہیں کرتے جتنا مصطفیٰ سے کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جان بے جان ہے اگر وہ جان نہ ملے. ہماری جان کی جان کا نام ہے محمد مصطفیٰ. کیونکہ جسے محمد مصطفیٰ نہ ملے خدا نے انہیں میت کہہ دیا. اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى. اے مصطفیٰ آپ مردوں کو سنا نہیں سکتے. تو لوگوں نے سمجھ لیا کہ قبروں میں رہنے والے مردے مراد نہیں. مصطفیٰ کا دامن جن ہاتھوں میں نہیں باتوں میں